आफ्टर इफ्तार ब्रेक हम उम्मीद करते हैं कि आप अल्लाह ताला की नेमतों को इस्तेमाल करते हुए आपने इफ्तारी कर ली होगी और हमारे सेट पे भी इफ्तारी जो है वो हो चुकी ही है। और आपको बताते चलें कि आने वाले प्रोग्राम्स में हम लाइव इफ्तारी का जो है एहतमाम करने जा रहे हैं और इस इफ्तारी को सबको जो है स्पॉन्सर किया था रहमान फाउंडेशन ने। और इसके साथ साथ आपको बताते चलें और बहुत सारे इफ्तारी में हमारे दोस्त जो है वो मौजूद रहे। जी हाँ, और बिल्कुल इसके साथ साथ बताते चलूं कि रहमान रमजान की जो स्पेशल ट्रांसमिशन है ये आप तक पहुंचाने के लिए हमारे साथ स्पॉन्सर किया है, हमें स्पॉन्सर किया, हमारे साथ ताउन किया है जिमको बाइक्स ने, इसके साथ साथ अजवा वाटर ने और उसके साथ साथ रॉयल ऑर्चर्ड ने। उसके साथ साथ बताते चलूं कि आप देख सकते हैं हमारे स्टूडियोज में, हमारे स्टूडियोज में मौजूद है जिमको बाइक्स का एक न्यू मॉडल जो कि बहुत ही अच्छा है और अच्छा होने के साथ साथ उसकी जो प्राइस है वो बहुत अफोर्डेबल है। और कैसा लगा आपको ये मॉडल गोहर? मुझे तो बहुत अच्छा मॉडल लगा, और बल्कि कल जब ये मॉडल आया है इनका तो मैं तो हमारे जो यहाँ पे आप कह लें कि लीड कर रहे हैं प्रोग्राम को, मैं तो उन्हें कह रहा था कि मेरा दिल कर रहा है कि मैं सेट से इस बाइक को उठा के ले जाऊं। Exactly, और जितने भी गेस्ट आ रहे हैं बहुत अप्रिसिएशन मिल रही है और अफोर्डेबल प्राइस को भी बहुत ज्यादा सराहा जा रहा है। प्रोग्राम को मजीद आगे बढ़ाएंगे और नाते रसूल हमारे पास क्योंकि बहुत सारे नात खान हजरात आज मौजूद हैं तो हम कोशिश करेंगे कि सबकी हाजिरी जो हो जाए, मुख्तसरन रिक्वेस्ट करेंगे कि सब अपनी अपनी हाजिरी, इंशाल्लाह सभी अपनी अपनी हाजिरी ही पेश करेंगे आज। मैं सबसे पहले हमारे कामों की से तशरीफ लाए हमारे मोहतरम मेहमान सनागान हाफिज अदरीस जाजिब साहब से इल्तमास करूंगा कि आप करीम आका की बारगाह में मिदहत के फूल निछावर करें। हाफिज अदरीस जाजिब साहब, दिल में हो याद तेरी, गोशाए तन्हाई हो, दिल में हो शायद तन्हाई हो, फिर तो खलबत में अजब अंजुमनाराई हो, फिर तो खल आज जो ऐब किसी पल नहीं खुलने देते, आज जो कब चाहेंगे मेरी हश्र में रुसवाई हो, कब चाहेंगे मेरी हश्र में रुसवाई हो, दिल में हो और यही मंजूर था कुदरत को के साया न बने, यही मंजूर था कुदरत को के स
سایہ نہ بنے کیونکہ ایسے یکتا کے لیے ایسی ہی یکتائی ہو ایسے یکتا کے لیے ایسی ہی یکتا خلوت میں اور بند جب خوابے اجل سے ہوں حسن کی بند جب خواب اجل سے ہوں حسن کی آنکھیں تو اس کی نظروں میں تیرا جلوہ زیبا اس کی نظروں میں تیرا جلوہ زیبا اب ماشاءاللہ مولانا حسن رضا خان کا کلام پیش فرما رہے تھے اور خوبصورت انداز میں پیش فرما رہے تھے اور اپنا یہ میں گھوڑ بھائی یہاں پہ یہ کہتا چلوں کہ ایسے کلام جو ہے نا ایسے کلام اور ایسی نعت خوانی یہی اصل نعت خوانی ہے اور یہی اصل ایمان ہے بہت خوبصورت اور میں اسی صورت کو آگے بڑھاتے ہوئے اسی ماحول کو آگے بڑھاتے ہوئے شاہ کوٹ سے ہمارے تشریف لائے ہوئے بڑے ہی خوبصورت شاعر بھی ہیں اور نعت خوان بھی ہیں گزارش کروں گا جناب محترم محمد سعید احمد رحمانی صاحب سے کہ اسی اختصار کے ساتھ اپنی حاضری پیش کیجیے گا کہنا تو نہیں چاہیے مجھے پر چونکہ وقت کی قلت ہے اس لیے میں یہ گزارش کر رہا ہوں محمد سعید احمد رحمانی صاحب آف شاہ کوٹ لا مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ترائے ہوئے ہیں
سامنا تھا قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا ہم تو معاشر میں انہیں دیکھنے آئے بارگاہ میں اہدیہ انعام پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے. مختصر التماس کر رہا ہوں ممتاز علی بھائی سے کہ آپ جو ہے آپ کا اینڈ پی لے لیں گے. شریف حسین بخاری سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ شریف حسین بخاری جسٹ ایک آپ کہیں کہ ایک شعر کے ساتھ اپنی حاضری جو ہے وہ اس کو پیش کریں اور اس کے بعد تاکہ دیگر نعت خواں حضرات ہیں ان کی جانب بڑھ سکیں. جی محمد محمد لبوں پہ ہر دم محمد محمد میرا اسم اعظم میرا اسم اعظم محمد محمد لبوں پہ ہر دم محمد چمکتی ہے وقت سحر جب گلوں پر چمکتی ہے وقت سحر جب گلوں پر تو کہتی ہے شبنم تو کہتی ہے شبنم محمد محمد لبوں محمد محمد ہیں یوں تو بہت سے وظائف جہاں میں ہیں یوں تو بہت سے وظائف جہاں میں ہے سب سے مقدم ہے سب سے مقدم محمد محمد لبوں مگر سب سے مقدم محمد محمد محمد. اور اس کے ساتھ ہی ممتاز علی بھائی کی جانب بڑھ رہے ہیں اور کیونکہ پروگرام کا اختتام جو ہے وہ تقریباً ختم ہونے والا ہو رہا ہے اور جو ہے مائک جو ہے وہ آپ کو دے دیا جاتا ہے. مائک پکڑائیے گا آپ کو مائک لگا ہوا ہے. جی ہاں پروگرام کا جو ٹائم ہے تقریباً مختصر ہے تو اور ہم آخر میں جو ہے آخر میں شکیل قادری بھائی کی جانب بڑھیں گے. اور جی آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ابھی جو ہے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں گے. اصل میں بات یہ ہے کہ کسی بھی رنگ میں کسی بھی انداز میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بات ہوتی ہے ذکر ہوتا ہے تو کیا کہنے. اصل میں یہی جو چیزیں ہیں یہ آپ کہہ لیں کہ حسن ہے. ہر بندہ قوال حضرات قوالی کی فارم میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے بارگاہ میں اپنا نعت پیش کرتے ہیں. جی اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا جو کرم مجھ پہ میرے نبی کر دیا جو کرم مجھ پہ میرے نبی کر دیا میں سجاتا تھا سرکار
کی محفلیں میں سجاتا تھا سرکار کی محفلیں مجھ کو ہر غم سے رب نے بری کر دیا مجھ کو ہر غم سے رب نے بری کر دیا اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا میرے مولا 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 ذکر سرکار کی ہے بڑی برکتیں ذکر سرکار کی ہے بڑی برکتیں مل گئی راحتیں عظمتیں رفعتیں مل گئی راحتیں عظمتیں رفعتیں میں گناہگار تھا بے عمل تھا مگر میں گناہگار تھا بے عمل تھا مگر مصطفیٰ نے مجھے جنتی کر دیا اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا ممتاز علی نے اپنی حاضری جو ہے وہ پیش کی اپنا ممتاز علی بھائی انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم دوبارہ آپ سے کبھی اسی حوالے سے ملاقات ہوگی اور ساتھ ہی گوہر ہمارے پروگرام کو چل رہا ٹائم ہے تقریباً ختم ہوا جا رہا ہے میں بہت شکر گزار ہوں اپنے تمام مہمانوں کی کہ آپ نے شرکت کی ہمارے اس پروگرام میں اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پروگرام کو اسپانسر کیا ہے سمکو بائکس نے اجوا ہیلدی اینڈ پیور واٹر نے اور اس کے ساتھ ساتھ رائل آرچرڈ نے ان کے تعاون سے ہم یہ نشریات جو ہے آپ تک پہنچا رہے تھے جی انا بہت شکریہ چونکہ ہمارے پروگرام کا جو وقت ہے اپنے اختتام کو پہنچ چکا ہے میں اپنے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے انتہائی مشکور ہوں آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا اور آخر میں دعا سے پہلے اجازت لیتے ہوئے میں آخری شناخت جاؤں گا مگر اجازت لے لیں پہلے بالکل جناب آپ کو بتاتے چلیں کہ آج کا پروگرام جو ہے اسپانسر کیا ہمیں رائل آرچرڈ نے اور ان کے ساتھ ساتھ اشتراک میں موجود تھے زیمکو بائک اور اجوا واٹر بنانے والوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جو افطار ٹرانسمیشن ہے افطاری ٹائم جو ہے اس کو اسپانسر کیا رحمان فاؤنڈیشن نے ڈاکٹر وقار احمد نیاز ہمارے ساتھ موجود ہوا کرتے ہیں صحت سب کے لیے کے سیگمنٹ کے ساتھ یہاں پہ موجود تمام دوستوں کا بہت بہت شکریہ کہ آپ ہمارے ساتھ موجود رہے اور خاص طور پہ میں اپنے تمام ہمارے جو یہاں پہ ناظرین حضرات موجود رہے معذرت کے وقت کی قلت کے باعث سب کو مناسب جو ٹائم ہے وہ نہیں دے سکے لیکن کوشش کی گئی کہ سب کے ساتھ جو ہے ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری دے سکیں عارف تیبی بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ جناب کیٹو ٹوریزم کی جانب سے آپ دونوں بھائیوں کا شکریہ مولانا صاحب آپ کا شکریہ شکیل بھائی زاہد بخاری صاحب جناب آپ سب کا بہت بہت شکریہ اور اختتامی جو ہیں کلمات کے ساتھ ہی آج کے پروگرام میں پروگرام سے اجازت چاہتے ہیں جی ہاں بالکل ہمیں دیں اجازت لیکن جانے سے پہلے ہم بڑھیں گے کلام کی طرف بالکل جناب شکیل قادری ہمارے ساتھ موجود ہیں اور آج جو وائنڈ اپ کر رہے ہیں وہ شکیل قادری کر رہے ہیں اوور ٹو شکیل قادری کرم دیکھ نظر ہووے میرے آقا میں تر جاواں کرم دیکھ نظر ہووے کرم دیکھ
میرے آقا میں تر جاواں کرم دی اک نظر کرم دی اک نظر ہووے میرے آقا میں تر جاواں کرم Yeah.